خیلی جایی شاید تو دور پای فوتوگراف ها گیتنو گیم پی تو دور پای فوتوگراف ها گیتنو گیم پی ہاں بھائی میرا نام محمد اشرف وانی ہے، میں ڈسٹرکٹ پلوامہ سے ہوں، میں پیلٹ وکٹم ہوں 2016 کا، جب مجھے پیلٹ لگے تھے اس سے پہلے میں بلٹ کا شکار ہوا تھا، 6 مہینے جب یہ ایجیٹیشن رہا اس دنوں سوسائٹی بھی مدد کر رہی تھی، ہمارے لیڈرز بھی مدد کر رہے تھے یا این جی اوز بھی مدد کر رہے تھے، لیکن 6 مہینوں کے بعد سبوں نے منہ موڑ دیا۔ آج ہم اس وجہ سے یہاں پہ کھڑے ہیں تاکہ ہم اپنی سوسائٹی کو یہ میسیج دے سکے کہ ہم اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا سکے، تاکہ آپ ٹرسٹ کی مدد کرو، ہم نے اپنا اکاؤنٹ بنایا ہے تاکہ ہم بھی عید منا پائے، آپ ٹرسٹ کی مدد کریں تاکہ ہم ان وکٹموں کی مدد کر سکے جو اپنے گھروں میں 2-3 سال سے کوئی عید نہیں منا پا رہے ہیں، میڈیسنز یا ایجوکیشن میں بہت خرچہ آ رہا ہے، وکٹموں کی فیملی اس سے سفر کر رہی ہے، عید یہ وکٹم اچھے سے نہیں منا پا رہا ہے، بین کی جائے، یہ جو ہمارا یوتھ ہے یہ دن بدن انوالو ہو رہا ہے، ان کی ایسے اٹلاس ہو رہی ہے، ہمارے ایف آئی آر جو رجسٹر ہوئے انہیں وڈرا کیا جائے، ہماری آنکھیں نہیں چھینی جائے۔ 1200 وکٹمز ایسے ہیں، 400 وکٹمز ایسے ہیں جن کی ایک آئی ٹوٹلی ڈیمیج ہے اور دوسری پہ افیکٹ پڑا ہوا ہے، 92 ایسے وکٹمز ہیں جو بہت ایز ہیں، 400 وکٹمز ایسے ہوئے ہیں جن کی امپروومنٹ ہو رہی ہے۔